السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، محمد وقاص اتاری آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ الحمدللہ اپنے نئے ولوگ کا آغاز کرتے ہیں، الحمدللہ سفر ہمارا سیالکوٹ کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ صبح بخیر، صبح کی سیر کے لیے باہر نکلا میں اور کافی خوبصورت موسم ہے صبح کا، اور صبح صبح ہلکی ہلکی بارش بھی ہوئی ہے اور ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، کافی پیارا موسم ہے آج۔ تو میں نے کافی دنوں سے واک ابھی دوبارہ شروع کی، میں نے واک پہلے چھوڑ دی تھی اور جو ہے وہ میرا پیٹ بھی بڑھنا شروع ہو گیا تھا، تو واک میں نے کہا شروع کرنی چاہیے۔ تو میں صبح صبح نکلا ہوں کھیتوں کی جانب، تو آپ کو پتہ ہے صبح صبح ہریالی کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ آنکھوں کی اس سے جناب روشنی بڑھتی اور ہریالی دیکھنی چاہیے، اس لیے باہر کھیتوں کی طرف میں آیا ہوں اور حال دیکھیں ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے اور کتنا خوبصورت موسم ہے، ہلکی ہلکی بارش ہوئی آگے تو موسم اور ٹھنڈا ہو گیا ہے، ہر طرف ہریالی ہے، ماشاء اللہ کتنا خوبصورت موسم بنا ہوا ہے، بادل چھائے ہوئے ہیں، ہلکی ہلکی پہلے بارش ہو چکی ہے۔ تو بالن لے کے جا رہا ہوں میں، یہ لکڑیاں خشک جو ہیں وہ میں لے چلتے ہیں، کیونکہ آگے سردی آنے والی ہے تو آگ جلانے کے لیے کام آئے گی، تو ساتھ میں یہ ہم اٹھائیں گے۔ السلام علیکم کار صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ یہ ہمارے جناب کاری ہیں، کاری خلیل اتاری ماشاء اللہ، ساتھ میں کاری جمیل صاحب ہی ہیں، میرے بہت ہی اچھے اور پیارے دوست ہیں یہ، تو یہ ابھی رستے سے ان سے ملاقات ہوگی، ماشاء اللہ ان کی زیارت ہو گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، محمد وقاص اتاری آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، الحمدللہ اپنے نئے ولوگ کا آغاز کرتے ہیں، الحمدللہ سفر ہمارا سیالکوٹ کا۔ تو میرے ساتھ اویس بھائی بھی ہیں اور حسن بھائی بھی میرے ساتھ ہیں، اور ساتھ میں ہمارے ڈرائیور شکیل بھائی ہیں ہمارے ساتھ، تو ہم جا رہے ہیں سیالکوٹ۔ گرمی بہت زیادہ ہے اور دھوپ بھی کافی نکلی ہوئی ہے اور بہت گرمی ہے آج، موسم چینج ہو رہا ہے لیکن ابھی چینج ہوا نہیں ہے مکمل طور پہ۔ بھوک بھی لگی تھی تو ابھی رک کے تو بریانی ہم کھانے آئے ہیں، اویس بھائی بھی ساتھ ہیں، ساتھ میں حسن بھائی بھی ہیں، الحمد للہ جی بریانی کھا لی، ہم نے باہر نکلے ہیں تو اویس بھائی کچھ کام کے ہیں تو ان کے لیے ویٹ کیا ہم رکے ہوئے ہیں، شکیل بھائی بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں،